السلام علیکم۔ میں فخر عباس اس وقت موجود ہوں تحصیل احمد پور سیال ضلع جھنگ سلطان بہو کے جو قریبی علاقہ جات ہیں، یہ بیڑ کے علاقہ جات کہلاتے ہیں۔ یہاں بہت سارا نقصان ہو چکا ہے۔ میں استاد محترم شیخ عاطف احمد صاحب جو المدرار انسٹیٹیوٹ کے بانی ہیں اور المدرار انسٹیٹیوٹ ویلفیئر کے جو ہیڈ ہیں علی بوانی صاحب، ان کے حکم سے یہاں پہنچا ہوں۔ انشاءاللہ ہم سے جو ہو سکا ہم یہاں اس علاقے کے لیے ضرور کریں گے۔ اس علاقے میں جو نقصان ہوا ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ادھر دکھائیے، یہ گھر تباہ ہو چکے ہیں۔ یہ جو پلر بچے کھڑے ہیں، یہ گھر تھے، یہ ختم ہو چکے ہیں۔ یہ پیچھے دکھائیے، پیچھے زوم کر کے دکھائیے کہ جو یہ آبادی ہے، بہت ساری آبادی ہے جو پانی میں ہے اس وقت۔ یہاں ابھی تک کوئی ویلفیئر، کوئی ٹیم، امدادی ٹیم نہیں پہنچی، نہ گورنمنٹ کی طرف سے اور نہ ہی کوئی اور ویلفیئر پہنچی ہے۔ یہاں کوئی کشتی کا انتظام نہیں ہے۔ یہاں لوگ اپنی مدد آپ کے تحت، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح یہ ٹیوب کے اوپر چار پائی رکھ کے کر رہے ہیں اور جانور اپنے باہر نکال رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ ابھی اونچی جگہ پہ گئے بیٹھے ہیں جو فی الحال بے یار و مددگار آپ کے تعاون کے منتظر ہیں۔ بہت ساری آبادی ابھی ہے جو گھروں میں ہیں، باہر نہیں نکل پا رہے۔ نہ کوئی کشتی کا انتظام ہے یہاں، نہ ہی کوئی اور خوراک کا انتظام کیا گیا ہے۔ یہاں پانی کی، صاف پانی کی قلت ہے، غذا کی قلت ہے، بہت ساری مشکلات یہاں ہیں جو انشاءاللہ ہم آپ کے تعاون سے یہاں جو ہو سکا ہم ضرور کریں گے انشاءاللہ۔